السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد فعن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نفس عن مسلم قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستر الله عليه في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام وفي رواية من فرج عن مسلم قربة من قرب الدنيا نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة او كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم ناظرین، ہم نے اپنے موضوع کے متعلق ایک طویل حدیث آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے، جس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 8 باتیں بیان کی ہیں، اور ہر مسلمان جو قیامت تک آنے والے آپ کی امتی ہیں، ہر ایک کو رغبت دلائی ہے کہ ان 8 باتوں پر عمل کرے اور ان کو اپنے اندر پیدا کرنے کی وہ کوشش کرے. اور یہ حدیث جو میں نے پڑھی ہے، اس حدیث کو امام مسلم نے، امام ترمذی نے، امام ابن ماجہ، احمد بن حنبل، بیہقی اور بہت سارے محدثین نے اپنی کتب میں بسند صحیح نقل کیا ہے. سب سے پہلے وہ 8 باتیں جو اس حدیث میں بیان کی گئی ہیں، ان کا تذکرہ کرنے سے پہلے پہلے ہم مناسب سمجھتے ہیں کہ یہ حدیث ہمیں جس ذات کے ذریعے پہنچی ہے، تھوڑا سا اس ذات کے، اس شخصیت کے متعلق ہم اپنے ناظرین کو آگاہ کر دیں اور بتا دیں. چونکہ یہ حدیث جس وقت نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان کیا، ہم میں اور آپ میں سے کوئی تھا نہیں، ایک ہی گروہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں موجود تھے، اور اسی گروہ کو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی صحبت کے لیے منتخب کیا، اور انبیاء کے بعد کائنات میں سب سے امانت دار، دیانت دار، تقوی شعار سب سے زیادہ جس قوم کے اندر، جن لوگوں میں پایا جاتا تھا، اسی قوم کو اللہ تعالیٰ نے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور شاگردی کے لیے منتخب کیا. جیسے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جب انسانوں کو پیدا کیا، تو پیدا کرنا چاہا تو سب سے پہلے نظر الی قلوب العباد، اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے انسانوں کے دلوں کو دیکھا. سب سے اعلیٰ درجے کے جن کے دل تھے، ایک دو نہیں، پورے قیامت تک آنے والے لوگوں میں، فنظر الی قلوب العباد، اللہ تعالیٰ نے سارے دلوں پر نگاہ ڈالی اور دیکھا، جائزہ لیا. قیامت تک آنے والے لوگوں میں سب سے اچھے دل والے جو تھے، اللہ تعالیٰ نے انہی کو اپنی نبوت اور رسالت کے لیے منتخب کیا. بابا آدم سے لے کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک سب سے اچھے دل ان لوگوں کے تھے، اللہ نے انہی کو اپنے نبی بنانے، پیغمبر بنانے، رسالت اور نبوت کے لیے منتخب کر لیا. اور آدم علیہ السلام سے سلسلہ نبوت شروع ہوا، اور آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر لا کر کے اللہ نے ختم کیا. پھر عبداللہ بن مسعود ہی بیان کرتے ہیں، ان تمام انبیاء کو، آدم علیہ السلام سے لے کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، جب اللہ نے منتخب کر لیا، چونکہ سب سے اچھے دل والے یہی لوگ تھے،
پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ نے ان منتخب کیے ہوئے لوگوں کے دلوں کو دیکھا تو سب سے اچھا دل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ملا۔ تو اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر تمام نبیوں سے منتخب کر کے سارے نبیوں کا سردار اور خاتم النبیین بنایا۔ پھر انبیاء کا سلسلہ ختم ہوا۔ اب اللہ تعالیٰ نے پھر دوبارہ قیامت تک آنے والے لوگوں کے دلوں پر نگاہ ڈالی۔ سب سے اچھے دل والے، سب سے زیادہ تقویٰ، امانت دار، ایثار اور ہمدردی، اسی طرح سے پرہیزگاری کے لیے سب سے اچھے دل جن کے تھے، اللہ نے ان تمام لوگوں کو منتخب کر کے نبی علیہ السلام کی صحبت کے لیے چن لیا۔ انبیاء کے بعد قیامت تک آنے والے انسانوں میں سب سے اچھے دل ان کے ہیں، سب سے زیادہ امانت دار، اسی لیے اللہ رب العالمین نے ان تمام لوگوں کو نبی علیہ السلام کے زمانے میں پیدا کیا، نبی کی صحبت نصیب ہوئی، نبی کی شاگردی ملی، تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کتاب، جو شریعت لے کر کے بھیجا ہے، یہ اچھے لوگ صحابہ کرام جو ہیں نبی کی شاگردی اختیار کریں، سیکھیں، اس کو محفوظ رکھیں اور پھر آنے والی نسل کو یہ پہنچائیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے اس کائنات میں انبیاء کے بعد سب سے اچھے دل والے، سب سے زیادہ امانت دار، دیانت دار، تقویٰ شعار، ایثار اور قربانی اور جذبہ دینے والے لوگ صحابہ کرام ہیں۔ ان سے اعلیٰ درجے کے انسان نبیوں کے علاوہ نہ اس سے پہلے گزرے ہیں نہ ان کے بعد گزرے ہیں۔ اور اس لیے ہمیں جتنی احادیث ملی ہیں دوستو، ہمیں قرآن ملا، نبی کی سنتیں ملی، نبی کی سیرت ملی، نبی کی احادیث آج ہم پڑھتے پڑھاتے سنتے سناتے ہیں، یہ سارا فضل و کرم اللہ تعالیٰ کا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ کام صحابہ کرام سے لیا، صحابہ کرام نے اس شریعت کو آگے بڑھانے میں اور اللہ کی امانت نبی سے جو انہوں نے حاصل کی تھی اس کو دنیا میں عام کرنے کے لیے طرح طرح سے قربانیاں دیں۔ اسی لیے صحابہ کرام سے محبت ایمان کا جز قرار دیا گیا۔ جو انسان صحابہ سے محبت نہ کرتا ہو وہ اس کے ایمان میں کھوٹ ہے، اس کے ایمان میں نقص ہے۔ صحابہ کرام کا وہ گروہ ہے جن کے متعلق اللہ نے قرآن پاک کے اندر فرمایا رضی اللہ عنہم ورضو عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے اور اللہ تعالیٰ سے خوش ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو صحابہ کرام کی سیرت، ان کے کردار، ان کے حالات پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہمیں ان کی سیرت کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ یہ حدیث صحابہ کرام میں بھی، جتنے صحابہ کرام تھے، کہا جاتا ہے کم سے کم 140,000 کے قریب مسلمان ہیں جنہوں نے ایمان کی حالت میں نبی علیہ السلام کو اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے، نبی کا کلام سنا ہے، نبی کی ہم نصیب ہوئی۔ 140,000 تک کی گنتی کہی جاتی ہے، ان سب کو کہا جاتا ہے صحابہ۔ اور ان 140,000 میں جو صحابہ کا گروہ ہے، ان میں سب سے زیادہ حدیثیں آج کتب احادیث میں جو پائی جاتی ہیں، دفتر احادیث میں جن کی روایت کرنا حدیث موجود ہے، جنہوں نے اللہ کے رسول سے حدیث حاصل کر کے امت کو آگے پہنچایا اور جنہوں نے سب سے زیادہ حدیث کی تعلیم دی، وہ ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ اور یہ حدیث جو میں نے طویل حدیث پڑھی جس میں نبی علیہ السلام نے 8 چیزیں بیان کی ہیں، اس حدیث کے راوی وہی جلیل القدر صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ یہ یمن کے رہنے والے تھے، ایمان لانے کے بعد ہجرت کیا، لیکن جب ہجرت کے لیے نکلے یمن سے تو کشتی ہواؤں میں پھنس کر کے حبشہ لے جا کر کے ان لوگوں کو کنارے لگائی، وہاں ایک عرصے تک تھے، پھر وہاں کے بعد مدینہ طیبہ آئے۔ مکی زندگی میں نبی علیہ السلام سے ملاقات نہ ہوئی، ہجرت کے تقریباً 6-7 سال کے بعد یہ نبی علیہ السلام کے پاس آئے۔ ابو ہریرہ ان کی کنیت ہیں، ہرہ کے معنی عربی زبان میں آتے ہیں بلی، بلی کو کہتے ہیں ہرہ، یہ بلی سے بڑی محبت کرتے تھے، بلی سے بہت کھیلتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ جب اپنے جاہلیت کے دور میں بکریاں چراتے تھے
تو یہ بکریوں کے ساتھ اپنی ایک بلی بھی لے کر کے جاتے تھے، بکریاں چراتے، بلی سے کھیلتے، یہاں تک کہ مسلمان ہو گئے، ہجرت کر کے جب مدینہ طیبہ آئے تو ایک دن دیکھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہوا، تو آپ نے دیکھا کہ ابو ہریرہ ایک بلی سے کھیل رہے ہیں، آنے فرمایا یا ابا ہریرہ، ان کا یہ نام نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو ہریرہ کہہ دیا، تو لوگوں میں اتنا یہی نام ان کا عام ہو گیا کنیت کہ اصلی نام ہی لوگ بھول گئے، ابو ہریرہ ہی سے مشہور ہیں، ان کا نام کیا تھا، کچھ لوگوں نے کہا عبد الرحمن، کچھ لوگوں نے کہا عبداللہ، بہرحال اپنی کنیت ابو ہریرہ سے بہت ہی زیادہ یہ مشہور ہوئے۔ نبی علیہ السلام کی خدمت میں آنے کے بعد انہوں نے اپنی ساری زندگی حدیث رسول کے سننے، یاد کرنے اور اس کو غیروں تک پہنچانے میں صرف کر دیا، اسی لیے 24 گھنٹے یہ نبی علیہ السلام کے پاس موجود رہتے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ سارے صحابہ کرام جو نبی علیہ السلام کے ساتھی تھے، وہ صبح ہوتے ہی اپنے کاروبار میں یہاں وہاں چلے جاتے تھے روزی روٹی کے لیے، لیکن کہتے ہیں میں اللہ کی قسم علم کی لالچ میں، نبی علیہ السلام کی حدیث سننے کی لالچ میں، حرص کی بنا پر میں کہیں نہیں جاتا تھا، نہ محنت کرتا، نہ مزدوری، نہ تجارت، نہ کاروبار، میں سوچتا میں کہیں جا کر کے روزی روٹی کا انتظام کرنے لگوں یا نوکری کرنے لگوں، مزدوری کرنے لگوں، لیکن میں نبی علیہ السلام کے پاس بیٹھا ہی رہتا، صرف اس لیے کہ میں کہیں اگر چلا گیا، ہمارے عدم موجودگی میں نبی علیہ السلام نے کوئی حدیث بیان کر دیا تو میں نہیں سن سکوں گا، سنت کے یاد کرنے، حدیث کے حرص اور لالچ میں بیٹھا رہتا۔ کہتے ہیں اس قدر ہم کو اس راہ میں مشقت آئی، ہم سب کے لیے بڑے عبرت اور نصیحت کا مقام ہے ناظرین، کس نے مشکل سے ان لوگوں نے حدیثیں حاصل کیا، آج علم حاصل کرنے کا شوق اور رغبت ہمارے اندر باقی نہ رہ گئی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کی قسم کبھی حدیث سننے کی لالچ میں بیٹھے بیٹھے 2-3 دن گزر جاتے تھے، اور 2-3 دن گزرتے ہوئے کوئی ایک کھجور یا ایک دانہ ہمیں آرے حلق کے نیچے اتارنے کا موقع نہیں لگتا تھا، ہمارے پاس کچھ تھا ہی نہیں، ہم کھاتے پیتے کہاں، کہتے ہیں بھوکے پیاسے صرف اس لالچ میں بیٹھے رہتے تھے کہ کہیں ہم چلے گئے کھانے پینے کا انتظام کرنے کے لیے تو نبی کوئی حدیث بیان کرنے گئے تو ہم سن نہیں سکیں گے۔ کہتے ہیں یہاں تک کہ کتنے بار ایسا ہوا کہ مارے بھوک کے غشی طاری ہوئی اور میں بے ہوش ہو کر کے زمین پر گر پڑتا۔ مدینہ طیبہ میں جب لوگ دیکھتے راستہ گزرنے والے کہ ابو ہریرہ زمین پر گرے پڑے ہیں، تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو مرگی کا دورہ پڑتا ہے، مرگی کا دورہ آیا ہوا ہے، یہ بیمار آدمی ہے۔ اور تو گزرنے والے اپنے جوتے کو پہن کر کے ہمارے اس گردن پر پیر رکھ کر کے رگڑتے تھے، چونکہ عربوں کا یہ تجربہ تھا کہ مرگی کا سب سے بڑا علاج ہے کہ اس کے گردن پر جوتا پہن کر کے رگڑو دباؤ، اس کی وجہ سے مرگی کا دورہ ختم ہو جاتا ہے۔ وہ اپنے تجربے کے مطابق ہماری گردن پر جوتا پہن کر کے رگڑتے تاکہ ہماری بیماری دور ہو جائے، اور ان کو یہ پتا نہیں تھا کہ میں مریض نہیں ہوں، بھوک کی وجہ سے گھسی کھا کر کے گرا ہوا ہوں۔ کہتے اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، وہ صرف بھوک کی وجہ سے میں بے ہوش ہو جایا کرتا تھا، لیکن برداشت کیا تاکہ نبی کی زبان سے نکلی ہوئی احادیث کو ہم یاد کر لیں۔ اس طرح سے انہوں نے حدیثیں یاد کی، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ اکبر۔ نبی علیہ السلام کو تجربہ تھا کہ یہ ہمارا صحابی ابو ہریرہ حدیث حاصل کرنے کا بڑا حریص ہے، لالچی ہے، اس کو بڑا شوق اور جذبہ ہے، بھوک پیاس سب کچھ برداشت کر دیتا ہے، ساری قربانیاں ہماری حدیث کو یاد کرنے کے لیے دے دیتا ہے، ساری قربانیاں پیش کرتا ہے۔ اس لیے ایک دن نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام کا بڑا سمجھما ہے، صحیح بخاری کتاب العلم کی حدیث ہے جو آپ حضرات کے سامنے ہم پیش کر رہے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھرے مجمع میں پوچھا، یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، یا رسول اللہ آپ کو تو شفاعت کا حق اللہ تعالیٰ دے گا قیامت کے دن، بہت سارے گنہگاروں کے حق میں، امتیوں کے حق میں آپ سفارش کریں گے، لیکن بتائیں من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، قیامت کے دن آپ کے امتیوں میں سب سے پہلے اور سب سے زیادہ آپ کی شفاعت کا مستحق کون ہوگا؟ نبی علیہ السلام نے جب ابو ہریرہ کا یہ سوال سنا
تو فرمایا ابو ہریرہ لقد كنت اظن، ابو ہریرہ مجھے پہلے سے معلوم تھا کہ یہ سوال میرے صحابیوں میں ابو ہریرہ تمہارے علاوہ کوئی نہیں کرے گا، مجھے اس بات پر یقین تھا۔ کیوں یا رسول اللہ، کیوں آپ نے یہ سوچ رکھا تھا؟ آپ نے فرمایا رلما رأیتُ من حرصک علی الحدیث، چونکہ میں نے یہ دیکھا حدیث سننے سیکھنے یاد کرنے کا جو حرص اور جذبہ اللہ نے تمہارے دل میں رکھا ہے، میرے صحابہ میں کسی کے اندر وہ شوق نہیں ہے۔ اللہ اکبر، یہ تھا نبی علیہ السلام خود تعریف کر رہے ہیں۔ اور ماشاءاللہ دوسرا واقعہ اور ہے، وہ بھی ناظرین کے لیے بڑی عبرت اور نصیحت کا ہے۔ اللہ ہمارے اندر بھی، ہمارے مسلمان نوجوانوں میں خاص طور سے، علماء عوام سب میں حدیث پڑھنے سننے کا شوق و جذبہ پیدا کر دے۔ ناظرین، آج اس کی بہت بڑی کمی ہے۔ گانے ڈرامے پتہ نہیں کتنے انسان وقت ضائع کر دیتا ہے دیکھنے اور سننے میں، اور نبی کی حدیث بس سنائی جانے لگے، اس وقت لوگوں کو کوئی ٹیسٹ اور مزہ نہیں آتا۔ یہ بڑی بے رغبتی کی چیز ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں حدیثیں یاد کرتا، بڑی مصیبت یہ تھی کہ حدیثیں یاد کرتا میں بھول جاتا تھا۔ حدیثیں سنا، یاد کیا، ہمیں نوٹ کرنا آتا نہیں تھا، لکھنا آتا نہیں تھا، زبانی یاد کرتے تھے۔ حدیثیں اللہ کے رسول نے بیان کی، بھوکا پیاسا رہ کر کے سنا اور پھر بھول جاتی تھی۔ ایک دن میں نے کہا، یا رسول اللہ، آپ میں بہت پریشان ہوں، میں حدیثیں آپ کی سنتا ہوں لیکن بھول جاتا ہوں، دل میں بیٹھتی نہیں، کچھ دن تک ذہن نشین ہے، اس کے بعد ذہن سے غائب ہو جاتی، بھول جاتا ہوں، میں بہت زیادہ پریشان ہوں۔ جب اپنی یہ بھولنے کی شکایت نبی علیہ السلام کے سامنے پیش کیا تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، اچھا ایسا کرو، یہ تم نے چادر اوڑھ رکھا ہے، اپنی چادر کو بچھا دو۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم ملتے ہی، نبی کا حکم تھا، اپنا چادر فوراً انہوں نے زمین پر بچھا دیا۔ نبی علیہ السلام نے جب دیکھا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ چادر بچھا دیے ہیں، تو نبی علیہ السلام نے تین مرتبہ اپنے دونوں ہاتھوں کو اس طرح سے ملایا اور اس طرح سے اٹھایا، معلوم پڑے کوئی چیز اٹھا رہے ہیں، اٹھایا اور ان کے چادر میں، لو ابو ہریرہ، لو ابو ہریرہ، لو، تین مرتبہ آپ نے ڈال دیا۔ کسی نے کچھ نہیں دیکھا کہ آپ کہاں سے کیا اٹھا رہے ہیں اور آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، کوئی دیکھا ہی نہیں۔ یہ نبی علیہ السلام کا معجزہ اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامت ہم سمجھتے ہیں۔ وہ تین مرتبہ اللہ کے رسول نے ایسے رکھا، پھر آپ نے فرمایا، یا ابا ہریرہ ضم الی صدری، ابو ہریرہ اس چادر کو لپیٹو اور لپیٹ کر کے اپنے سینے سے لگا لو۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہوا، ہم نے دیکھا کچھ نہیں، لیکن ہمیں یقین تھا کہ نبی جو کہہ رہے ہیں اس کو قبول کرنے ہی میں ہماری بھلائی ہے۔ فوری طور پر اللہ کے رسول کا حکم ہوا، میں نے سینے سے لگا لیا چادر، چادر میں کچھ نظر نہ آیا، نبی کے دست مبارک میں کچھ نظر نہ آیا، لیکن صرف اللہ کے رسول کی باتوں پر یقین کرتے ہوئے میں نے لگا لیا سینے سے۔ کہتے ہیں اللہ کی قسم، سینے سے لگا لینے کے بعد پھر زندگی میں میں نے ایک بار سن لیا تو کبھی اس کو میں بھولا ہی نہیں۔ یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مراکب میں سے ہے، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ شوق عطا کرے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی حدیث کو حاصل کرنے، یاد رکھنے اور پھر غیروں تک پہنچانے کے لیے جو قربانیاں دی ہیں ناظرین، ان میں سے ایک بڑا عجیب و غریب واقعہ یہ بھی ہے، ناظرین کے سامنے اس کا بھی نقل کر دینا۔ ہم فائدے سے خالی نہیں سمجھتے اور صرف اس لیے بیان کر دے رہے ہیں کہ جو حدیث ہم نے ترغیب کے لیے پڑھی ہے، اس حدیث کے روایت کرنے والے صحابی کے بارے میں بھی ہمیں کچھ معلومات ہونی چاہیے۔ واقعہ یہ ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ابن مندہ بہت بڑے امام ہیں، انہوں نے کتاب لکھی صحابہ کے حالات پر اور کتاب الایمان بھی لکھی، تو واقعہ نقل کرتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک دن مسجد نبوی میں میں بیٹھا تھا، ہمارے ساتھ دو نوجوان اور بیٹھے ہوئے تھے، ہم تینوں اپنی جگہ بیٹھے ہوئے گفتگو کر رہے تھے، نبی علیہ السلام کا گزر ہوا، آپ نے ہم پر سلام کیا، ہم لوگوں نے وعلیکم السلام کہا، نبی علیہ السلام پلٹ کر کے ہمارے سامنے آگے کھڑے ہو گئے اور ہم تینوں سے فرمایا کہ دیکھو تم تینوں ہو، آج تم تینوں اپنے اپنے مرضی کے مطابق دعا کرو، ہر آدمی تم میں سے دعا کریں
اور جو دعا کرو گے ہم اس پر آمین کہے گے. سبحان اللہ, یہ تینوں صحابہ کی بڑی خوش نصیبی تھی ناظرین, اور ان کی قسمت چمک اٹھی اور ان کی زندگی کا ایک انقلاب آنے کا وہ دور تھا کہ دعا آج تم کرو. آپ فرماتے تم میں سے ہر آدمی اپنے اپنے مرضی اپنے اپنے شوق کے مطابق دعا کریں اور میں دعا پر تمہاری آمین کہوں گا. ایک صحابی نے دعا مانگی, ہاتھ اٹھایا, اللہ مجھ کو یہ دے دے. خوب سوچا آج اللہ کے رسول آمین کہیں گے ہماری دعا پر, اس لیے جو کچھ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتے ہو مانگ لو. کہے مانگنا شروع کیا انہوں نے, جب مانگ کر کے تھک گئے تو اللہ رسول نے فرمایا آمین. آمین کا مطلب ناظرین ہوتا ہے کہ اے اللہ قبول کر لے, یعنی مطلب یہ تھا اے اللہ اس بندے نے جو جو دعائیں مانگی ہے جو جو چیز آپ سے مانگی ہے اللہ تعالیٰ اس کو دے دیں. دعا صحابی نے کیا اور آمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی. پھر اس کے بعد دوسرے اٹھے اور دوسرے نے کہا اللہ تعالیٰ مجھے یہ دے دے. انہوں نے بھی اپنے مرضی اور اپنے پسند کے مطابق خوب دعائیں کی. جب دعا مانگ کر کے رک گئے اور سمجھ لیے کہ اب کیا مانگے, سب کچھ تو مانگ لیا, تو نبی علیہ السلام نے اس کی دعا پر بھی کہا کہ آمین آمین. اے اللہ اس نے جو دعائیں مانگی ہے اس کی دعا کو بھی قبول کر لے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوسرے ساتھی نے بھی دعا مانگی. جب دونوں نے دعا مانگ لیا تو آخر میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بچے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو ہریرہ تم مانگو. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو دعا مانگی وہی ناظرین کے سامنے ہمیں نقل کرنا مقصد ہے. اللہ تعالیٰ سب کے لیے باعث عبرت بنائے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اللہ کے رسول نے فرمایا ابو ہریرہ تمہیں کیا مانگنا ہے تم ہی مانگو, ابو ہریرہ نے کہا اللہم انی اسألک ما سألک صاحبی. اے اللہ ہمارے ان دونوں بھائیوں نے جتنا کچھ آپ سے مانگا ہے ہمیں وہ بھی دے دے. وارزقنی علما, اور اللہ تعالی ہمیں کتاب سنت کا علم عطا کر دے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دعا مانگی تو بڑی عجیب و غریب دعا تھی, اللہم انی اسألک ما سألک صاحبی, اللہ میرے دونوں ساتھیوں نے جو کچھ مانگا وہ دے دے, اور اللہ تعالی اس پر ہم آپ سے علم مانگتے ہیں مجھے علم عطا کر دے. نبی علیہ السلام نے فرمایا آمین. اے اللہ ابو ہریرہ نے بھی جتنی دعا مانگی ہے لوگوں نے جتنی مانگی وہ بھی ابو ہریرہ کو دے دے, اور اللہ تعالیٰ ابو ہریرہ کو علم بھی عطا کر دے. اللہ تعالیٰ نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت بڑا عالم بنایا, اور آپ سے زیادہ حدیثیں روایت کرنے والا پڑھانے والا کوئی دنیا میں گزرا ہی نہیں. ناظرین اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول جنہوں نے حدیث کی خدمات عطا کی ہے ہمیں بھی انہی جیسا شوق و جذبہ پیدا کر دے. ان کے سیرت ان کے کردار اور ان کے حالات کو پڑھنے اور عبرت نصیحت حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ.